लेक्चर आपका सारा शुरू हो चुका होगा ना आपको। मेरा लेक्चर क्यों शुरू हुआ है? देखिए फर्स्ट ईयर की क्लासेस है सारा, आज 9-10 पे क्लास है, आपने टाइम टेबल नहीं देखा? हाँ जी मैंने नहीं देखा, मैंने कहा मेरे सारे चले जाने हैं। और नहीं सारे देखे ना सही, जरा जल्दी आए। स्लाइड कहाँ में आपकी? इधर आज मैं चला देता हूँ। प्रॉपर
क्या है बेटे के दी हां यार तो चल यार हर पंगा निकाल ठीक है कौन है ध्यान से की नहीं पता नहीं पहने पे ये रे उस्ताद कह रहा है उस्ताद वही है जो आपको पढ़ाता है अपनी बुक्स ओपन करें माशरती जिम्मेदारियां महासिन अखलाक सफर नंबर 128 सर जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुआशरती जिम्मेदारी है बेटा मुआशरती जिम्मेदारी से मुराद ये है कि इंसान जब मुआशरे में रहता है तो मुआशरे में रहते हुए इंसान कुछ अच्छे काम करता है और कुछ इंसान गलत काम करता है जो इंसान अच्छे काम करता है जिससे मुआशरे में अमन सुकून और फलाह पैदा होती है इसको महासिन अखलाक कहा जाता है और ऐसे काम जिनसे मुआशरे में बिगाड़ पैदा हो उसको रज़ाइल अखलाक कहा जाता है आज हम महासिन अखलाक के बारे में पढ़ेंगे इसमें हमारा जो आज का टॉपिक है वो है दयानतदारी उससे आगे अदल इंसाफ उससे आगे कस्बे हलाल उससे आगे ईसार आज इंशाल्लाह हम ये चार टॉपिक पढ़ेंगे तो रीडिंग नहीं होगी जस्ट ओवरव्यू मैं आपको दूंगा आपने देखना है फिर उसके बाद आपने खुद ही इसको पढ़ना है महासिन अखलाक से मुराद वो अच्छे
جن کو اپنا کر آدمی دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو سکتا ہے، ایسے اخلاق جن کو اپنا کر آدمی دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو سکتا ہے، یہ محاسن اخلاق کی ڈیفینیشن یعنی تعریف ہے، اور یہ آپ کا شارٹ کوسچن ہے۔ محاسن اخلاق میں دیانتداری ہے، عدل و انصاف ہے، دفاع عہد ہے، قانون احترام ہے، قسم حلال ہے، نثار ہے، یہ ساری چیزیں محاسن اخلاق میں آتی ہیں۔ تو سب سے پہلی چیز جو ہے وہ دیانتداری ہے۔ محاسن اخلاق میں دیانت کا لفظ جو ہے عام طور پہ امانت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، تو کسی کی دی ہوئی چیز کو اس کو صحیح طریقے سے واپس کر دینا اس کو دیانتداری کہا جاتا ہے۔ کسی انسان کی دی ہوئی کوئی چیز اس کو صحیح طریقے سے جب ہم واپس کر دیں، اپنے والی میز پہ لے کو صحیح وہ سے بیٹھا کر، اما میں کیے میں کہنے کی نا بیٹا میں تو انا کی نہیں ہے کیا ہے کیوں جی، معاشی اور معاشرتی تعلقات، انسان کے ایک ہوتے معاشی تعلقات، معاشی تعلقات سے مراد کاروباری تعلقات ہیں، لین دین ہے، خرید و فروخت ہے، اس کو معاش کا سلسلہ کہا جاتا ہے، کاروبار ہے، بزنس ہے۔ دوسرا معاشرت تعلقات سے مراد معاشرے میں رہتے ہوئے انسان جو تعلقات اختیار کرتا ہے جس سے معاشرے میں امن سکون ہو۔ بیٹا یہ آواز جس کی آ رہی ہے اپنا مائک میوٹ کر دیں، مائک میوٹ کر دو۔ تو معاشی اور معاشرتی تعلقات میں انسان کی جو سب سے بڑی صفت ہے وہ ہے دیانتداری۔ تو جس معاشرے سے دیانتداری ختم ہو جائے وہاں کاروباری معاملات جو ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا معاشرے میں لے کر آپ گئے شام، تو وہاں آپ نے
مال کے دو تین حصے علیحدہ کیے، جو سب سے اعلیٰ قسم کی کھجور تھی آپ نے اس کو علیحدہ سے رکھا، جو درمیانے درجے کی تھی اس کو علیحدہ رکھا، جو لو کوالٹی کی تھی اس کو علیحدہ رکھا، اور ہر حصے آپ نے علیحدہ ریٹ لگا دیا۔ بھائی بول تو رہے ہیں آپ لوگ، کیا مسئلہ ہے آپ لوگوں کا؟ کوئی کوئسچن ہے تب آپ اپنا مائک اوپن کیا کریں، ادروائز بولنے کی اجازت نہیں ہے آپ لوگوں کو۔ ٹائم شارٹ ہے، ہم چار ٹاپک اکٹھے پڑھ رہے ہیں، پھر آپ آپس میں آپ لوگ باتیں کر رہے ہیں۔ محفلوں میں کی جانے والی باتیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جب آپس میں بیٹھتے ہیں، دوست بیٹھتے ہیں یا رشتہ دار بیٹھتے ہیں یا فیملی ممبرس آپس میں بیٹھتے ہیں، کچھ ان سے باتیں ہوتی ہیں، کچھ خاص باتیں ہوتی ہیں، تو یہ جو خاص باتیں ہوتی ہیں تو یہ بھی امانت ہوتی ہیں، کہ یعنی محفل میں کی جانے والی باتیں بھی امانت ہیں، ان کو بھی ایک دوسرے کو بتانا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، یہ بھی امانت میں خیانت ہو جاتی ہے۔ دیانتداری جو ہے اس کی بہت اہمیت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ لا ایمان لمن لا امانت له، کہ جو بندہ امانت ادا نہیں کرتا یعنی جو امانت دار نہیں اس کا ایمان نہیں۔ یہ حدیث جو ہے آپ کے شارٹ میں بھی آتی ہے، ایم سی کیوز میں بھی آتی ہے۔ منافق کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ منافق کی تین نشانیاں ہیں، جب بات کرے گا تو جھوٹ بولے گا، جب بات نہ کرے گا، جب وعدہ کرے گا تو وعدہ خلافی کرے گا، اور جب اس کے پاس امانت رکھی جائے گی تو وہ امانت میں خیانت کرے گا۔ تو یہ تین جو ہے منافق کی نشانیاں بتا دی ہیں، تو یہ تین جو ہے آپ کا ایم سی کیوز بھی ہے اور آپ کے شارٹ بھی ہے۔ ایم سی کیوز میں یہ آئے گا کہ منافق کی نشانیاں ہیں تین، اور منافق کی نشانیوں میں سے ہے یہ، یہ چیزیں آپ کے آپشن میں بھی آ سکتی ہیں۔ قرآن پاک میں اما پارہ میں تیسواں پارہ ہے جس میں سورۃ المطففین ہے، یہ پوری کی پوری سورۃ اللہ تعالیٰ نے کاروباری بدیانتی کے حوالے سے اس کے اندر احکامات بیان فرمائے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی جو قوم تھی وہ بدیانت تھی، ناپ توڑ پہ کمی کرتے تھے، مال دکھاتے کچھ اور تھے، دیتے کچھ اور تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں سورۃ المطففین میں پورے احکامات اتار دیے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امین تاجر کے بارے میں فرمایا کہ سچا اور امانت دار تاجر قیامت کے دن انبیاء صدیقین شہداء کے ساتھ ہوگا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو کہ تمہارے پاس امانت رکھے اسے امانت ادا کرو، اور جو تم سے خیانت کرے تم اسے خیانت کرو۔ یعنی انسان، ایک انسان آپ سے برائی کر رہا ہے تو اس کی برائی کے بدلے میں آپ نے برائی نہیں کرنی، بلکہ اس کے ساتھ اچھائی کا معاملہ ہی کریں۔ اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بار بار یہ ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی انسان کسی کے پاس امانت رکھتا ہے تو جب وہ امانت طلب کرتا ہے تو اس کی امانت واپس صحیح طریقے سے لوٹا دینی چاہیے، اس میں پس و پیش نہیں کرنا چاہیے۔ قرآن میں ہے فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اُؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ، کہ جسے امین بنایا جائے اسے چاہیے کہ اپنی امانت ادا کرے۔ دیانتداری کے فوائد اور اثرات، یہ بیٹا آپ کا شارٹ کوشچن ہے۔ دیانتداری رضائے الٰہی کا سبب ہے، دیانتداری سے حکومت کو فروغ ملتے ہیں، معاشرے میں امن و امان قائم ہوتے ہیں۔ آگے بیٹا آپ آ گئے ہیں صفحہ نمبر 140 پہ، عدل و انصاف۔ عدل و انصاف، عدل عربی زبان کے لفظ ہے جس کے معنی برابر تقسیم کرنا یا توازن برقرار رکھنا، یعنی برابر تقسیم کرنا، یہ لوگ بھی معنی ہوگی بیٹا ایم سی کیوز میں آ سکتے ہیں، کہ عدل کا معنی ہے برابر تقسیم کرنا یا توازن برقرار رکھنا۔ اصطلاحی مفہوم یہ ہے کہ ہر شخص کو اس کا پورا پورا حق دیا جائے اور اس کے معاملے میں ذرا برابر بھی کمی نہ کی جائے۔ آپ کے ایم سی کیوز بن سکتا ہے کہ عدل کی ضد کیا ہے، عدل کی ضد جو ہے وہ ظلم ہے۔ ظلم کا معنی کیا ہوا؟ کسی چیز کو اس کے مناسب مقام پر نہ رکھنا یا بدلہ دینے میں، کسی چیز کے واپس لوٹانے میں کمی بیشی کرنا، اس کو ظلم کہا جاتا ہے۔ قرآن میں ہے ان اللہ یحب المقسطین، اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ عدل و انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ ہر انسان کو اس کا جائز حق مل جائے آسانی کے ساتھ، یعنی جو بندے کا جو صحیح مناسب اور جائز حق ہے اس کو صحیح طریقے سے اس کا حق لوٹا دیا جائے، اس کو اس کا حق واپس کر دیا جائے، عدل و انصاف کا تقاضا ہے۔ عدل و انصاف کا مقصد اور مطلب بھی یہی ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اے ایمان والوں کھڑے ہو جایا کرو اللہ کے واسطے گواہی دینے کو انصاف کی، یعنی جب آپ کو گواہی دینے کی کوئی ضرورت پیش آئے تو آپ عدل و انصاف کی گواہی دیں، عدل و انصاف سے ہٹ کے کسی چیز کی گواہی نہ دیں۔ بعثت نبوی سے قبل، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل، اللہ تعالیٰ نے جو
انسان اور عدل و انصاف کی اہمیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ہر جگہ پہ قرآن میں بہت سے مقامات پہ عدل و انصاف کا حکم دیا. آپ نے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عدلو ہو اقرب للتقویٰ، عدل کرو یہی تقویٰ کے سب سے زیادہ قریب ہے. قبیلہ بنو مخزوم، بنو مخزوم بھی کہتے ہیں، بنی مخزوم بھی کہتے ہیں، لفظ دونوں ٹھیک ہے. یہ آپ کا ایم سی کیوز ہے اور اس میں خاتون ہے فاطمہ بنت امیس، فاطمہ بنت امیس، یہ بھی آپ کا ایم سی کیوز ہے بیٹا. قبیلہ بنو مخزوم کے خاتون تھی فاطمہ بنت امیس، انہوں نے کسی کی چوری کر دی، چوری میں پکڑی گئی. اور اسلام میں یہ ہے کہ جو بندہ چوری کرے تو چوری کے بدلے میں اس کے ہاتھ کاٹے جاتے ہیں. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کے ہاتھ کاٹ دو، تو لوگوں نے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو، سوری حضرت زید بن حارثہ، اسامہ کے والد تھے، زید بن حارثہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سفارشی بنا کر کے بھیجا کہ جی اس کے ہاتھ نہ کاٹے جائیں، آپ جو ہے اس کو رعایت دیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو فاطمہ بنت امیس ہے، خدا کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد ہی چوری کرتی تو میں اس کے ہاتھ کاٹ دیتا. یہ عدل و انصاف ہے. خدا کا سایہ، جو عادل حکمران ہوتے ہیں، جو عادل حکمران ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے اپنا سایہ قرار دیا. ہاں جی ٹیسٹ ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلطان عادل جو ہے وہ خدا کا سایہ. جی بھائی، دوسری جگہ ایک اور حدیث ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات آدمی ایسے ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے کے نیچے رکھیں گے قیامت کے دن، اور وہ دن ہوگا کہ جب کسی کا سایہ، کسی چیز کا سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ تعالیٰ کے عرش کے. ان میں سے ایک جو ہے وہ عادل حکمران ہے. اس وقت حسن ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ خوشی اور ناراضی دونوں حالتوں میں انصاف کرو. یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس حالت میں بھی ہو آپ انصاف کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ریاست مدینہ قائم ہوئی، آپ مدینہ تشریف لے گئے، تو مشرکین تو یہاں نہیں تھے، یہودی اور عیسائی یہاں پہ آباد تھے، وہ کافر تھے، کافر سے مراد تھے تو اہل کتاب لیکن مسلمان نہیں تھے. مسلمانوں کے ساتھ جب ان کا مقابلہ ہوتا ہے، اختلاف ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہودی حق پہ ہوتا یا عیسائی حق پہ ہوتا تو آپ ان کے حق میں فیصلہ فرماتے تھے، کبھی کسی مسلمان کے حق میں آپ نے فیصلہ نہیں فرمایا. عدل و انصاف کی سب سے بہت بڑی دلیل ہے. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قصاص کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتے ہوئے دیکھا. مرض الموت میں، جس مرض میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن مسجد نبی میں تشریف لائے باہر، اور آپ نے آ کر فرمایا کہ جس بندے نے مجھ سے کوئی بدلہ لینا ہو کسی چیز کو، کسی بندے کے ساتھ میں نے کوئی زیادتی کی ہو اور اس نے بدلہ لینا ہو، تو وہ مجھ سے بدلہ لے سکتا ہے. تو یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو بھی لوگوں کے ساتھ عدل و انصاف کے لیے آپ نے اپنے آپ کو پیش کیا. ٹھیک ہے، تو یہ عدل و انصاف ہے. عدل و انصاف کی اقسام، یہ آپ کا بڑا شارٹ کوسچن ہے. عدل و انصاف کی کچھ اقسام آپ لوگوں نے لکھنی ہوتی ہیں. سب سے پہلے انفرادی عدل. انفرادی عدل کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے اکیلے جو انسان کے معاملات ہیں خود اپنے اوپر عدل و انصاف نافذ کرے اور اپنے معاملات کو جو ہے صحیح طریقے سے ادا کرے، اور ہر بندے کو جو اس کا جائز حق بنتا ہے وہ اس کا جائز حق دے. یہ جو ہے انفرادی عدل ہے. اجتماعی عدل ہے، انسان معاشرے کے دیگر لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات درست رکھے اور ان کے حقوق کو پورا کرے. یہ اجتماعی عدل ہے. معاشرے کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہوں گے ان کو عدل و انصاف کے ساتھ پورا کرنا چاہیے. قانونی عدل یہ ہے کہ قانون کے دروازے ہر فرد پر کھلے رہنے چاہیے اور معاشرے کے ہر فرد کو برابر جو ہے انصاف ملنا چاہیے. یہ نہ ہو کہ امیر کے لیے کوئی اور قانون ہو اور غریب انسان کے لیے کوئی اور قانون ہو.
ایک بندے کی بات سن کے اس کے مطابق اپنا ذہن بنا لیتے ہیں اور اس کے مطابق ہی ہم لوگ فیصلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. اسلام میں اس کی قطعاً اجازت نہیں ہے. ناپتول میں عدل, ناپتول میں عدل یہ معاشی عدل ہے, یعنی انسان جو کاروبار کر رہا ہے, جو کام کر رہا ہے, جو انسان بزنس کر رہا ہے, جو انسان بزنس کر رہا ہے تو بزنس کے اندر ہی عدل و انصاف اس کا ہونا چاہیے. اگر بزنس میں انسان عدل و انصاف نہیں کرے گا تو وہ معاشی طور پہ عدل نہیں کرے گا. جی, سیاسی عدل یہ ہے کہ انسان, ہم لوگ جو الیکشن کرواتے ہیں, الیکشن میں ہم ان افراد کو منتخب کریں جو عقل مند ہوں, ایماندار ہوں اور محب وطن ہوں, ملک کے ساتھ سنسیئر ہوں, ملک کے ساتھ مخلص ہوں, تو ان لوگوں کو ہم جو ہے موقع دیں حکومت سازی کا. فریقین کی صلح میں عدل, اگر دو گروہ دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں تو حکم یہ ہے کہ ان کے درمیان صلح کرا دی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ ایسے موقع پر عموماً لڑنے والوں کی عقل جواب دے جاتی ہے. عدل و انصاف کے فوائد, یہ میرا آپ کا شارٹ کوشچن بن سکتا ہے. عدل سے رضا, عدل رضائے الہی کا سبب ہے. عدل سے باہمی اتحاد کو فروغ ملتا ہے, محبت و پیار کی فضا قائم ہوتی ہے, اخوت کے جذبے پروان چڑھتا ہے, نفرتیں اور دشمنی ختم ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. آگے آ جائیں بیٹا, اگلا جو ہمارا ٹاپک ہے کسب حلال. صفحہ نمبر ہے 146 بک کا, 146 پہ آپ کو کسب حلال ملے گا. کسب حلال کیا ہے؟ کسب حلال کا لغوی معنی ہے جائز اور حلال طریقے سے روزی کمانا. یہ کسب حلال کا معنی اور مفہوم ہے کہ انسان جو ہے رزق حلال کی جستجو انسان کو ہر وقت کرنی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا, اگرچہ رزق دینے کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر رکھی ہے کہ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقھا, ہر جاندار کو رزق دینا وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لگا لیے ہیں, لیکن انسان کے ذمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چونکہ اس کو اشرف المخلوقات بنایا ہے, لہذا حق حلال اور صحیح طریقے سے روزی کمائے, اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ اہمیت, یہ عظمت, یہ مقام و مرتبہ دیا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, القاسب حبیب اللہ, کہ جو بندہ, جو انسان حلال کماتا ہے وہ اللہ کا دوست ہے. اور یہ اعزاز جو ہے صرف اصل حلال کمانے والے کو نصیب ہوا ہے, کسی اور کو یہ اعزاز نہیں دیا گیا. قسم حلال کی اہمیت کا اندازہ آپ اس طرح سے لگا لیں کہ اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو حلال کا حکم علیحدہ سے دیا, عام لوگوں کو یعنی کافر مسلمان سب اس میں شامل ہیں ان کو علیحدہ سے حکم دیا, پھر مسلمانوں کو بالخصوص اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جی آپ قسم حلال کمائیں. دیکھیں رسولوں کو جو حکم دیا وہ اس آیت میں اس طرح سے ہے کہ یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے رسولو تم پاکیزہ چیزوں میں سے کھایا کرو اور نیک عمل کرتے رہو. یہ اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو حکم دیا. عام انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے یہ تلقین فرمائی کہ یا ایھا الناس, یہ خطاب عام لوگوں کو ہے, اس میں مسلمان کافر سب شامل ہیں, کہ اے لوگو کلوا مما فی الارض حلالا طیبا, کھاؤ زمین کی حلال چیزوں میں سے, زمین کی ان چیزوں میں سے جو حلال بھی ہیں اور پاکیزہ بھی ہیں. یہ خطاب تھا تمام لوگوں کو جس میں مسلم نان مسلم سب شامل ہیں. مومنوں کو علیحدہ سے حکم یہ دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا, اب یہ تاکید ہے, یا ایھا الذین آمنوا کلوا من الطیبات ما رزقناکم, ایمان والوں پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ جو ہم نے تم کو عطا کی. جی بھائی کیا مسئلہ ہے جس نے سرکل کیا ہے, کیا کوشچن ہے بیٹا؟ جو آپ سرکل کر رہے ہو بیٹا, کھیل رہے ہو کہ یا کوئی آپ کا مسئلہ ہے؟ جی جی رزق تلاش کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اہل ایمان کو. سورۃ الجمعہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, فیضا فوزیت الصلاۃ, جب نماز مکمل ہو جائے, اسپیشلی جمعہ کے بارے میں حکم دیا, تو فن تشیرو فی الارض, زمین میں پھیل جاؤ, وبتغوا من فضل اللہ, اور اللہ کا فضل یعنی رزق حلال تلاش کرو.
عبادت کی قبولیت کے لیے, سب سے بڑی بات ہے کہ عبادت کی قبولیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے رزق حلال کو شرط قرار دیا اور حکم دیا کہ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل, تم آپس میں ایک دوسرے کا مال نہ حق اور ناجائز طریقے سے مت کھاؤ. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قسم الحلال فریضت بعد فریضت, حلال کمائی کرنا ایک فرض کے بعد دوسرا بڑا فرض ہے. ناجائز ذرائع آمدنی, جی بیٹا آپ کا شارٹ کوشچن ہے, نا انصافی, ناجائز ذرائع آمدنی کون سے ہیں؟ نا انصافی ہے, بددیانتی ہے, رشوت ہے, سود خوری ہے, چوری ہے, ڈاکہ ہے, ذخیرہ اندوزی کرنا, کسی کو دھوکہ دینا, فریب دہی, دھوکہ دینا, سٹے بازی کہتے ہیں جوا کھیلنا, سٹے بازی جوا کھیلنا. یہ سارے کے سارے جو پیشے لکھے ہوئے ہیں, جو ذرائع لکھے ہوئے ہیں, یہ سارے کے سارے ناجائز ذرائع ہیں. اب جو انسان ان ناجائز ذرائع سے کمائی کرتا ہے اس کی سزا یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حرام رزق پر پلنے والا جس جہنم کا ایندھن ہوگا. اور دوسری حدیث میں یہ ارشاد فرمایا کہ جس بندے نے حرام کا ایک لقمہ کھا لیا 40 دن تک اللہ تعالیٰ اس کی نماز قبول نہیں فرمائیں گے. تو اس سے انسان کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک حلال کی کتنی اہمیت ہے. کفایت شعاری میں آنے لگے, انسان کی ضروریات یا انسان کی خواہشات اتنی ہیں کہ انسان کی جتنی بھی آمدنی ہو کبھی پوری نہیں ہو سکتی. تو اب جب پوری نہیں ہو سکتی تو انسان حرام کام کی طرف جاتا ہے اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے. تو آسان حل یہ ہے حلال میں رہتے ہوئے کہ انسان اعلیٰ معیار زندگی کا دکھاوا کرنے کی بجائے سادگی کو اپنائے اور کفایت شعاری سے کام لے, میانہ روی سے کام لے اور قناعت پسندی کے اصولوں پر عمل کرے. یعنی اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا ہے اتنی انکم میں ہی انسان گزارا کرے, یہ سب سے آسان ذریعہ ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا اعلیٰ من خطاصہ, جس نے میانہ روی اختیار کیا وہ کبھی محتاج نہیں ہوگا. رزق حلال کے چند جائز طریقے, یہ بھی آپ کا شارٹ کوشچن ہے, جیسے شارٹ کوشچن رزق حلال کے ناجائز ذرائع جو ہیں وہ آیا اور اسی طرح رزق حلال کے جائز طریقے جو ہیں وہ بھی آپ کا شارٹ کوشچن ہے. ان میں تجارت ہے, زراعت ہے, طب ہے, انجینئرنگ ہے, تدریس ہے یعنی پڑھانا ہے, مزدوری ہے, فش فارمنگ ہے, ملازمت جاب بندہ کر رہا ہے, یہ سارے کے سارے جو ہیں جائز ذرائع ہیں. محنت کی عظمت, محنت کی عظمت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی انبیاء بھیجے تمام کے تمام انبیاء جو ہے کوئی نہ کوئی کام کرتے تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں بکری کو چرایا اور پھر جب آپ 25 سال کی عمر میں آئے تو آپ دیکھ لیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کی اور شام گئے, حضرت خدیجہ کا مال لے کے گئے اور آپ نے ڈبل ٹرپل نفع کمایا. حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام بھی اپنے ہاتھ سے کماتے تھے, آپ لوہے کا کام کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے ہاتھوں میں یہ صلاحیت رکھ دی تھی کہ آپ کا جو ہاتھ میں جب لوہا آتا تھا تو وہ ہاتھوں سے اس کو فولڈ کر لیتے تھے, گرم کرنے کی اس کو ضرورت ہی پیش نہیں آتی تھی. رزق حلال جو ہے یہ ایک بہت بڑی عبادت ہے. ایک آدمی حضور پاک سے پاس سے تیزی سے گزرا, آپ نے فرمایا کہ اگر یہ اس لیے جا رہا ہے کہ کما کر اپنی روزی حاصل کرے اور اس سے اپنے خاندان کی پرورش کرے تو یہ بھی عبادت ہے. حرام کمائی کے بہت سے نقصانات ہیں. نقصانات اس طرح سے ہیں کہ حرام کمائی میں ایک تو برکت نہیں ہوتی, دعا قبول نہیں ہوتی اور حرام کمانے والا سکون قلب سے محروم رہتا ہے, لوگ اس کو بد دعائیں دیتے ہیں, حرام کھانے والا اللہ اور رسول کی نظر میں چار منٹ رہتے ہیں. جی جی بولے چلے بیٹا یہ آگے رہتے ہیں. ایثار, ایثار پر ٹاپک جو ہے آپ اس ویک کا جو ہمارے ٹاپک تھے وہ چار تھے, دیانتداری, عدل انصاف, قسم حلال, ایثار. ایثار کو بھی آپ لوگوں نے دیکھ لینے ہیں, اس میں پورے ٹاپک ہو اس کو آپ نے ایک مرتبہ پورا کا پورا ریوائز کرنا ہے. کوئی کوشچن ہو تو گروپ میں ہمارے نمبر دیے ہوئے ہیں, آپ اس سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. رابطہ